अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बे ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बे यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। आज हम सूरत अल माइदा की आयत नंबर 48 से पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलौ अनज़लना, और हमने नाजिल की, इलैकल किताबा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ किताब, बिलहक के, साथ हक के, मुसद्दिक़ल लिमा, जो तस्दीक करने वाली है उनकी, बैना यदैहि, जो उससे पहले थी, मिनल किताबी, किताबें, व मुहैमिनन, और ये निगहबान है, अलैहि, उन पर, फहकुम, बस आप फैसला करें, बैनाहुम, उनके दरमियान, बिमा, साथ इसके जो, अनज़लल्लाहु, नाजिल किया अल्लाह ताला ने, वला तत्ताबी, और ना आप इत्तबा करें, अहवाअहुम, उनकी ख्वाहिशात का, अम्मा, उसको नज़रअंदाज करके जो, जाअका, आया आपके पास, मिनल हक, हक। लिकुल्लिन, हर एक के लिए, जाअलना, हमने बनाया, मिनकुम, तुम में से, शिरआतम व मिनहाजा, एक दस्तूर, व मिनहाजा, और एक तरीका, वलौ शाअल्लाहु, और अगर चाहता अल्लाह ताला, ला जअलाकुम, तो अलबत्ता बना देता तुमको, उम्मतम वाहिदातम, वलाकिन, एक उम्मत, वलाकिन, और लेकिन, लियब्लुवाकुम, ताकि वो आजमाए तुम्हें, फीमा, इस किताब में जो, अताकुम, उसने दी तुमको, फस्ताबिकुल खैरात, चुनाचे तुम सबकत करो नेकियों में, इलल्लाही, अल्लाह ताला ही की तरफ, मर्जिउकुम जमिया, तुम्हारा सबका लौटना है, फयुनब्बिउकुम, फिर वो खबर देगा तुम्हें, बिमा, उसकी बाबत के, कुन तुम थे तुम, फीही, इसमें, तख्तलिफून, इख्तिलाफ करते। कुरान मजीद तमाम आसमानी किताबों की मंजिल मिनल्लाह होने की तायद करता है, उनके गैर मनसूख अहकाम की तौसीफ करता है और मनसूख अहकाम की वजाहत करता है, उनमें मौजूद असूल व मबादी की हिफाजत करता है, उन सब का अमीन और निगरान है। इसलिए अब सिर्फ कुरान बताता है कि उन साबिका आसमानी किताबों के कौन से अहकाम काबिल अमल हैं और कौन से तर्क कर दिए गए हैं। इसलिए ए मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप उनके दरमियान सिर्फ कुरान के ज़रिए फ़ैसला करें और हक से मुनहरफ होकर गुज़श्ता अहले अदियान की ख्वाहिशात की पैरवी ना करें। हर आसमानी किताब अपने से मकबल किताब की मिसदाक रही है, जिस तरह कुरान पिछली तमाम किताबों का मिसदाक है
اور تصدیق کا مطلب یہ ہے کہ یہ ساری کتابیں فی الواقع اللہ تعالیٰ کی نازل کرتا ہے، لیکن قرآن مصداق ہونے کے ساتھ ساتھ مہیمن، محافظ، امین، شاہد اور حاکم بھی ہے۔ یعنی پچھلی کتابوں میں چونکہ تحریف و تغیر و تبدل بھی ہوئی ہیں، اس لیے قرآن کا فیصلہ ناطق ہوگا، جس کو یہ صحیح قرار دے گا وہی صحیح ہے، باقی سب باطل ہے۔ وَمُہَیمِنًا عَلَیہِ، مہیمنان کا معنی محافظ، نگران اور شاہد کے آتے ہیں۔ قرآن پاک کتب سابقہ کا محافظ ہے اور جو احکام اور قوانین ان کے ذریعے نازل کیے گئے تھے ان کی نقلاً اور عملاً حفاظت کرتا ہے۔ قرآن بتاتا ہے کہ اہل کتاب نے کہاں کہاں تحریف کی اور کیا کیا بات تحریف کی، اور پھر صرف یہی نہیں بتاتا بلکہ ان تحریف شدہ احکام و قوانین کو از سر نو نافذ کر کے عملاً ان کی حفاظت کرتا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہودیوں کے درمیان زنا کے ایک مقدمے میں رجم کا حکم دیا تو اس عملی حفاظت کی طرف ان الفاظ میں اشارہ فرمایا تھا۔ سیدنا برا بن عازب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے اللہ، میں نے سب سے پہلے تیرے اس حکم کو زندہ کر دیا جسے یہودیوں نے فوت کر دیا تھا۔ فَاحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ، اس سے پہلے آیت نمبر 46 میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اختیار دیا گیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے معاملات کے فیصلے کریں یا نہ کریں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی ہے۔ لیکن اب اس آیت میں اس کی جگہ یہ حکم دیا جا رہا ہے کہ ان کے آپس کے معاملات بھی قرآن کریم کے مطابق فیصلہ فرمائیں۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ پہلے یہ آیت نازل ہوئی، فَإِن جَاءُوكَ فَاحْكُم بَيْنَهُمْ أَوْ أَعْرِضْ عَنْهُمْ، یعنی پھر اگر وہ تیرے پاس آئیں تو ان کے درمیان فیصلہ کر یا ان سے منہ پھیر لے۔ پھر اسے منسوخ کر دیا گیا اور فرمایا فَاحْكُم بَيْنَهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ، سورۃ المائدہ میں، پس ان کے درمیان اس کے مطابق فیصلہ کرو جو اللہ تعالیٰ نے نازل کیا ہے۔ لِكُلٍّ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا، اس سے مراد پچھلی شریعتیں ہیں جن کے بعض فروعی احکامات ایک دوسرے سے مختلف تھے۔ ایک شریعت میں بعض چیزیں حرام تو دوسری میں حلال تھیں، بعض میں کسی مسئلے میں تشدید اور تو دوسری میں تخفیف تھی، لیکن دین سب کا ایک ہی یعنی توحید پر مبنی تھا، اس لحاظ سے سب کی دعوت ایک ہی تھی۔ اس مضمون کو ایک حدیث میں اس طرح بیان کیا گیا ہے کہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہم انبیاء کی جماعت الاتی بھائی ہیں جن کی مائیں یعنی شریعتیں الگ الگ اور ان کا دین ایک ہے۔ الاتی بھائی وہ ہوتے ہیں جن کی مائیں مختلف ہوں، باپ ایک ہو۔ مطلب یہ ہے کہ ان کا دین ایک ہی تھا اور شریعتیں، دستور اور طریقے مختلف تھے، لیکن شریعت محمدیہ کے بعد اب ساری شریعتیں منسوخ ہو گئی ہیں اور اب دین بھی ایک ہے اور شریعت بھی ایک۔
یعنی نزول قرآن کے بعد اب نجات تو اگرچہ اسی سے وابستہ ہے، لیکن اس راہ نجات کو اختیار کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے انسانوں پر جبر نہیں کیا، ورنہ وہ چاہتا تو ایسا کر سکتا تھا، لیکن اس طرح تمہاری آزمائش ممکن نہ ہوتی، جبکہ وہ تمہیں آزمانا چاہتا ہے۔ آیت نمبر 49۔ وَأَنِحْكُمْ، اور یہ کہ آپ فیصلہ کریں، بینہم، ان کے درمیان، بما، اس چیز کے ساتھ جو انزل اللہ، نازل کی اللہ تعالیٰ نے، ولا تتبع، اور نہ آپ اتباع کریں، اہواءہم، ان کی خواہشات کا، وَاحْذَرْہم، اور ڈریں ان سے، ان یفتنوک، اس بات سے کہ وہ بہکا دیں آپ کو، عن بعض ما، کہ کسی ایسی بات سے جو انزل اللہ، نازل کی اللہ تعالیٰ نے، الیک، آپ کی طرف۔ فَإِن تَوَلَّوْا، پھر اگر وہ روگردانی کریں، وَعَلَمْ، تو آپ جان لیں، انما یرید اللہ، اللہ تعالیٰ تو صرف چاہتا ہے، ان یصیبہم، کہ پہنچائے ان کو سزا، ببعض ذنوبہم، بسبب ان کے بعض گناہوں کے، وَإِنَّ، اور بے شک، کثیرا من الناس، اکثر لوگوں میں سے، لا فاسقون، البتہ نافرمان ہیں۔ یعنی یہ اہل کتاب آپس میں دست و گریباں رہیں گے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے باہمی اختلاف سے متاثر نہ ہوں، اور اللہ تعالیٰ کی اتاری ہوئی شریعت کے مطابق فیصلہ کریں اور ان سے ہوشیار رہیں، ایسا نہ ہو کہ ان کے کسی گروہ کو خوش کرنے یا ان سے مصالحت کی کوئی خواہش آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کے نازل کردہ حکم سے دور کر دے۔ وَاحْذَرْهُمْ أَن يَفْتِنُوكَ عَن بَعْضِ مَا أَنزَلَ اللَّهُ إِلَيْكَ، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ لوگ دھوکہ دے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو باطل کی طرف مائل کر دیں۔ ان کی دھوکہ دہی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ وَرَحْمَتُهُ لَهَمَّتْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ أَن يُضِلُّوكَ وَمَا يُضِلُّونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَضُرُّونَكَ مِنْ شَيْءٍ وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تعلم وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِیمًا، سورۃ النساء میں۔ اور اگر تجھ پر اللہ تعالیٰ کا فضل اور اس کی رحمت نہ ہوتی تو یقیناً ان کے ایک گروہ نے ارادہ کر لیا تھا کہ تجھے گمراہ کر دیں، حالانکہ وہ اپنے سوا کسی کو گمراہ نہیں کر رہے اور تجھے کچھ نقصان نہیں پہنچا رہے، اور اللہ تعالیٰ نے تجھ پر کتاب اور حکمت نازل فرمائی اور تجھے وہ کچھ سکھایا جو تو نہیں جانتا تھا، اور اللہ تعالیٰ کا فضل تجھ پر ہمیشہ سے بہت بڑا ہے۔ اور فرمایا اِنَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ لِتَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ بِمَا أَرَاكَ اللَّهُ،
वला तकुन लिल खाइनीना खसीमा वास्तगफिरिल्लाह इन्नल्लाह कान गफूर रहीमा। सूरत अन्निसा में बेशक हमने तेरी तरफ ये किताब हक के साथ नाजिल की ताकि तू लोगों के दरमियान इसके मुताबिक फैसला करे जो अल्लाह ताला ने तुझे दिखाया है, और तू खियानत करने वालों की खातिर झगड़ने वाला ना बन, और अल्लाह ताला से बख्शिश मांग। यकीनन अल्लाह ताला हमेशा से बेहद बख्शने वाला नहायत मेहरबान है। मा अंज़लल्लाहु इलैका, यानी अब उन्हीं अहकाम की पैरवी ज़रूरी है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुए हैं। अब ना तुरात पर अमल किया जा सकता है और ना अंजील पर। अब राह निजात सिर्फ एक है और वो शरीयत है जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई है। इरशाद बारी ताला है, या अय्युहल्लज़ीना ऊतुल किताबा आमीनु बिमा नज़्ज़लना मुसद्दिक़ल लिमाअकुम मिन क़ब्लि अन नतमिसा वजूहन फनरुद्दहा अला अदबारिहा औ नलअनहुम कमा लअन्ना अस्हाबस सब्त व काना अम्रुल्लाहि मफ़ऊला। सूरत अन्निसा में ऐ लोगो, जिन्हें किताब दी गई है इस पर ईमान लाओ जो हमने नाजिल किया है, इसकी तस्दीक करने वाला है जो तुम्हारे पास है, इससे पहले कि हम चेहरों को मिटा दें, फिर उन्हें उनकी पीठों पर फेर दें या उन पर लानत करें, जिस तरह हमने हफ्ते के दिन वालों पर लानत की थी। और अल्लाह ताला का हुक्म हमेशा पूरा किया हुआ है। और फरमाया, या अहलल किताबी कद जाअकुम रसूलुना युबय्यिनु लकुम अला फतरातिम मिनर रुसुलि अन तक़ूलु मा जाअना मिन बशीरिन वला नज़ीर फ़क़द जाअकुम बशीरुन व नज़ीर वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। सूरत अल-माइदा में, ए अहले किताब, बेशक तुम्हारे पास हमारा रसूल आया है जो तुम्हारे लिए खोल कर बयान करता है रसूलों के एक वक्फे के बाद, ताकि तुम ये ना कहो कि हमारे पास ना कोई खुशखबरी देने वाला और ना डराने वाला। तो यकीनन तुम्हारे पास एक खुशखबरी देने वाला और डराने वाला आ चुका है, और अल्लाह ताला हर चीज पर पूरी तरह कादिर है। और फरमाया, या अय्युहन्नासु कद जाअकुमुर रसूल बिलहक्कि मिन रब्बिकुम फआमिनु खैरल लकुम व इन तकफुरु फइन्ना लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्ज़ व कानल्लाहु अलीमन हकीमा। सूरत अन्निसा में, ऐ लोगो, बिलाशुबा तुम्हारे पास ये रसूल हक के साथ तुम्हारे रब की तरफ से आया है, बस तुम ईमान ले आओ, तुम्हारे लिए बेहतर होगा। और अगर कुफ्र करोगे तो बेशक अल्लाह ताला ही का है जो कुछ आसमानों और ज़मीन में है, और अल्लाह ताला हमेशा से सब कुछ जानने वाला कमाल हिकमत वाला है। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।